बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मकीन मदीना और नजफ़ के व्यूवर्स, आई होप कि आप बिल्कुल ठीक ठाक होंगे, खुशहाल होंगे। आज एक बार फिर से आपकी खिदमत में हम हाज़िर हैं एक नया व्लॉग लेकर, नई वीडियो लेकर। और आज का व्लॉग जो है वो भी बहुत स्पेशल है, बहुत मालूमाती है, क्योंकि आज इस व्लॉग में हम ज़िक्र करने वाले हैं अल्लामा हिल्ली के बारे में, कि जो कि बहुत मारूफ़ हैं और सब लोग उनके नाम से वाकिफ़ हैं। तो आज मैं उनकी क़ब्र की भी ज़ियारत करवाऊँगी और उनके बारे में कुछ मालूमात भी दूँगी। तो उससे पहले अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा और मेरी वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा ताकि सब लोग देख सकें। और जैसे कि मैंने बताया था अपने लास्ट व्लॉग में कि आज कल मेरी थोड़ी तबीयत नासाज है, तो अब मेरे लिए दुआ कीजिएगा, क्योंकि यहाँ मौसम की वजह से काफ़ी फ्लू वायरल हुआ है, तो जिसकी वजह से काफ़ी लोग यहाँ थोड़ा बीमार हो रहे हैं। तो ये देखिए मौला के हरम के मनाजिर हैं। यहाँ पर असर के बाद यहाँ पर कुरान पढ़ा जाता है, लाइव भी टीवी पर चलता है, जो उनका अतबा अलविया का एक चैनल है, एक टीवी पर भी चलता है और नेट पर भी लाइव ये चलाया जाता है। ये उसके मनाजिर है, मैं आपको दिखा रही हूँ। और अभी मैं आपको अंदर लेकर चलूँगी अल्लामा हिल्ली की क़ब्र पर, और थोड़ा सा मुख्तसरन बताती हूँ कि अल्लामा हिल्ली कौन थे। इनका असल नाम जमालुद्दीन अल हसन बिन यूसुफ़ बिन अली बिन मुत्तहर अल हिल्ली है। और ये अल हिल्ला का जो मकाम है इराक़ का, वहाँ के ये रहने वाले हैं। इनकी पैदाइश जो है ये 648 हिजरी में अल हिल्ला के मकाम पर हुई, और इनकी वफ़ात भी 726 हिजरी को हिल्ला के मकाम पर हुई। और लेकिन ये माशाल्लाह इनकी खुशकिस्मती है कि ये मौला अली के हरम में दफन हुए, क्योंकि ये बहुत बड़े अपनी सदी के, अपने ज़माने के, अपने दौर के बहुत बड़े एक फ़क़ीह और आलिम गुज़रे हैं। 8वीं सदी के ये आलिम गुज़रे हैं शियत के। और इन्होंने माशाल्लाह बहुत सारी बुक्स लिखी हैं, बहुत ज़्यादा इनकी किताबें हैं, जिनमें से एक इनकी किताब है बहुत ही मारूफ़ है। उस किताब का नाम अल्फ़ैन है, यानी कि अरबी में अल्फ़ैन जो है वो 2000 को कहा जाता है। तो उन्होंने उसका नाम अल्फ़ैन इसलिए रखा कि उसमें उन्होंने इमामत को साबित करने के लिए 2000 दलीलें पेश की हैं। इमामत को उन्होंने माशाल्लाह इस कदर साबित किया है कि उसके लिए उन्होंने 2000 दलीलें पेश की हैं, और उस बुक का नाम ही उन्होंने अल्फ़ैन रख दिया। और वो ये बहुत ही मारूफ़ इनकी किताब है। इनके बहुत सारे मशहूर मनाज़रे थे, इनके अपने दौर में ये बहुत मनाज़र रहे हैं, बहुत मनाज़रे करते थे, जिनमें से इनका एक मशहूर मनाज़रा है, वो भी आपके साथ मैं आगे चलकर शेयर करूंगी। तो अभी हम जा रहे हैं, हमने अपने नुमाइंदे से कहा था कि वो उनकी वीडियो बनाए, क्योंकि इनकी क़ब्र जो है वो मर्दों की तरफ है, जेंट्स की तरफ है, तो लेडीज़ की तरफ इनकी क़ब्र नहीं आती, इसका दरवाज़ा भी नहीं आता, तो इसलिए इनका यहाँ से शो नहीं होता लेडीज़ की तरफ से। तो ये मैंने अपने नुमाइंदे से कहा था, ये आपको ज़ियारत करवा रहे हैं। और एक मुक़द्दस अर्दबेली जिनकी क़ब्र भी इनके साथ है, वो भी मैंने आपके साथ व्लॉग शेयर किया है, वो भी अगर किसी ने नहीं देखा तो लाजमी जाकर देखिए, क्योंकि हमें मालूम होना चाहिए कि मौला के हरम में किस किस की क़ब्र है और उनकी क्या फ़जीलत है। क्योंकि माशाल्लाह मौला के हरम के अंदर जो लगी एक एक ईंट और एक एक जो पत्थर लगा है, वो भी माशाल्लाह से मार्फत से भरपूर है, और माशाल्लाह इल्म रखते हैं सब। वो हवाएं, वो फ़िज़ाएँ नजफ़ की। तो अभी यहाँ से ये बाब तूसी से यहाँ पर जनाज़े लेके आते हैं लोग, तो ये अभी जनाज़े जा रहे हैं। इंशाल्लाह आपको अभी ज़ियारत भी करवाएंगे और आपको उनकी क़ब्र भी दिखाएंगे। उनकी क़ब्र भी मौला की क़ब्र के बिल्कुल पास है। जो लोग ज़ायरीन आए होंगे उन्होंने इंशाल्लाह ये देखा होगा। ये देखिए जो मीनार है मौला के हरम के, इनके नीचे इनकी क़ब्र है। और मैं आपको अभी अंदर चलकर आपको ज़ियारत करवाती हूँ, आप भी देखिए और आगे ज़रूर शेयर किया कीजिए ऐसी, क्योंकि मालूमाती वीडियोज़ इतनी आसानी से नहीं मिलती, और मैं पूरी ऑथेंटिक, पूरी रिसर्च के बाद आपके साथ अपनी वीडियोज़ लेकर आती हूँ, ताकि हर बात आप तक पहुँच सके और बिल्कुल सही और सच बातें आप तक पहुँच सकें। और ये देखिए व्यूवर्स, ये जो आपके सामने आपको ज़री नज़र आ रही है, ये अल्लामा हिल्ली की क़ब्र है। यहाँ पर इनका नाम भी पूरा लिखा हुआ है। अभी आप अगर गौर से देखें तो आपको पता चलेगा, पढ़ सकते हैं आप, कि शेख जमालुद्दीन अबू मंसूर अल हसन बिन यूसुफ़ बिन अल मुत्तहर अल हिल्ली है। ये हिल्ला में पैदा हुए, हिल्ला के मकाम पर ही ये फ़ौत हुए थे, वफ़ात हुई थी, इनकी डेथ हुई थी, इसीलिए इनका लक़ब जो है वो हिल्ली है। और ये मारूफ़ भी अल्लामा हिल्ली के नाम से हैं, जैसे कि मुक़द्दस अर्दबेली थे, वो भी अर्दबेल में पैदा हुए थे, इसलिए उनको भी मुक़द्दस अर्दबेली के नाम से वो मशहूर हो गए। वो भी व्लॉग आप ज़रूर देखिएगा।
تو چلیے میں آپ کو ان کے ایک جو مشہور ایک ان کا مناظرہ تھا، ان کا واقعہ تھا بہت ہی مشہور، وہ آپ کے ساتھ شیئر کرتی ہوں کہ ہوا یوں تھا کہ ایران کے کا جو بادشاہ تھا اس نے اپنی بیوی کو غصے میں ڈائیورس دے دی۔ ایک دفعہ اس کو بہت غصہ آیا، اس نے اپنی بیوی کو ڈائیورس دے دی، تو اس کے بعد وہ جب اس کا غصہ ٹھنڈا ہوا تو اس کو اس چیز کا بہت دکھ ہوا کہ یہ تو میں نہیں چاہتا تھا لیکن ایسا مجھ سے ہو گیا۔ تو اس نے سارے مسالک کے جو مختلف مسالک ہیں، مذہب ہیں، اس نے بڑے بڑے مولانا بلوائے، ان سے مفتی بلوائے، ان سے کہا کہ مجھے اس مسئلے کے بارے میں بتائیں کہ میں اپنی بیوی سے صلح کرنا چاہتا ہوں۔ تو ان سب نے کہا کہ جتنے بھی تھے حنفی، شافعی، مالکی اور امام حنبل کے جو ماننے والے تھے، انہوں نے کہا کہ ہمارے مسلک کے نزدیک تو آپ کو حلالہ کرنا پڑے گا۔ تو یعنی کہ یہ آپ لوگ سب جانتے ہوں گے کہ حلالہ اس میں کیا جاتا ہے کہ وہ آگے کسی اور سے نکاح کرے، پھر اس کے بعد وہ شخص اس کو طلاق دے، پھر وہ دوبارہ سے تم اپنی بیوی سے رجوع کر سکتے ہو، یعنی کہ تم دوبارہ اس کے ساتھ نکاح کر سکتے ہو۔ تو اس نے کہا کہ میں تو یہ میری غیرت تو گوارا نہیں کرتی کہ میری بیوی جو ہے وہ کسی اور سے شادی کرے، پھر اس کے بعد طلاق لے کر پھر میرے پاس آئے۔ تو پھر ایک شخص ایسا تھا، اس نے کہا کہ میں ایک شخص کو جانتا ہوں کہ جو اس مسلک کا نہیں ہے، وہ دوسرے مسلک کا ہے، تو میں اگر آپ کہیں تو میں ان کو بلا کر لاتا ہوں۔ تو وہ جو شخص تھے وہ علامہ حلی ہی تھے۔ تو جب ان کو بلایا گیا تو وہ اپنا جوتا جو ہے وہ اپنے ہاتھوں میں پکڑ کر دربار میں داخل ہو گئے۔ تو جیسے ہی اس بادشاہ نے دیکھا اور سب وزراء نے دیکھا تو انہوں نے کہا کہ یہ تو دربار کے خلاف ہے کہ آپ جوتے جو ہیں اپنے ساتھ کیوں لے کر آئے ہیں، یہاں پر جوتے جمع کروانے کی جگہ ہے باہر۔ تو انہوں نے کہا کہ مجھے ڈر تھا کہ میرا جوتا چوری ہو جائے گا باہر، تو اس لیے میں اپنے جوتے ساتھ لے کر آیا ہوں۔ تو بادشاہ کو بھی بہت غصہ آیا اور وزیروں کو بھی کہ ایسے کیسے ہو سکتا ہے، میرے دربار میں کون ایسی جسارت کر سکتا ہے کہ آپ کا جوتا چوری کر لے۔ تو اس نے کہا کہ آپ کا دربار زیادہ بڑا ہے یا رسول خدا کا؟ تو اس بادشاہ نے کہا کہ بے شک رسول خدا کا دربار بڑا ہے۔ تو علامہ حلی نے کہا کہ جب رسول خدا کے دربار میں ان کے جوتیاں چوری ہو سکتی ہیں تو آپ کے دربار میں کیسے چوری نہیں ہو سکتی؟ تو علامہ حلی نے کہا کہ امام حنفی نے چوری کی تھی۔ تو وہاں پر جتنے بھی لوگ موجود تھے حنفی مسلک سے تعلق رکھتے تھے، وہ فوراً کھڑے ہوئے، انہوں نے کہا کہ ہمارے امام ایسا نہیں کر سکتے، کیونکہ انہوں نے تو وہ رسول خدا کا تو دور ہی نہیں دیکھا۔ تو علامہ حلی نے کہا کہ اچھا سوری، مجھے ڈاؤٹ ہو گیا تھا، امام شافعی نے چوری کی تھی۔ تو فوراً جہاں امام شافعی کے مسلک سے تعلق رکھنے والے لوگ کھڑے ہوئے، انہوں نے کہا کہ ہمارے امام بھی ایسا نہیں کر سکتے، کیونکہ انہوں نے بھی رسول خدا کا دور نہیں دیکھا تھا، وہ بعد میں آئے تھے۔ پھر علامہ حلی نے کہا کہ سوری، معذرت، مجھ سے غلطی ہوگی، امام مالک نے کہا تھا، امام مالک نے چوری کی تھی۔ تو فوراً امام مالک کے ماننے والے لوگ کھڑے ہوئے کہ ہمارے امام ایسے نہیں کر سکتے۔ تو پھر علامہ حلی نے فوراً سے کہا کہ اچھا سوری، مجھے ڈاؤٹ ہو گیا ہے، امام حنبل نے چوری کی تھی۔ تو وہاں پہ فوراً جو امام حنبل کے ماننے والے لوگ تھے وہ کھڑے ہوئے، انہوں نے کہا کہ ہمارے امام بھی ایسا نہیں کر سکتے، کیونکہ وہ بھی اس دور میں موجود نہیں تھے۔ تو جیسے ہی انہوں نے یہ کہا تو فوراً علامہ حلی نے کہا کہ تو ان سے مسئلہ پوچھ رہا ہے کہ جو رسول خدا کے دور میں موجود ہی نہیں تھے، تو میں تجھے اس کا مسلک سے تعلق رکھنے والا بتاتا ہوں کہ جو خود رسول خدا کی آغوش میں پلتے رہے ہیں، اور ان کا میں مسئلہ بتاتا ہوں کہ مسلک رسول میں، دین رسول میں طلاق اس وقت ہوتی ہے کہ جب دو عادل گواہ موجود ہوں، ان کی موجودگی میں ڈائیورس دی جائے، صیغے پڑھے جائیں، اور انسان اپنے ہوش و حواس میں سوچ سمجھ کے ٹھنڈے دماغ سے یہ فیصلہ کرے، اس وقت طلاق ہوتی ہے دین رسول کے مطابق۔ اور جس طرح تو نے دی ہے طلاق، غصے میں دی ہے، اور تیرے پاس دو عادل گواہ بھی موجود نہیں تھے، تو جس سے تیری طلاق واقع نہیں ہوئی، اور تیری بیوی اب بھی تیری بیوی ہے۔ تو یہ فیصلہ سن کر وہ بہت خوش ہوا۔ اس نے کہا کہ آپ کس مسلک سے تعلق رکھتے ہیں؟ تو انہوں نے کہا کہ میں فقہ جعفریہ سے تعلق رکھتا ہوں، اور یہی دین رسول ہے۔ تو اس نے کہا کہ بادشاہ نے کہا کہ آپ اس کا کیا انعام لیں گے؟ تخت چاہیے تو میں آپ کو تخت دے دوں گا، اگر کوئی اور انعام چاہیے تو وہ بھی میں آپ کو دوں گا۔ تو علامہ حلی نے کہا کہ میرا بس یہی انعام ہے کہ تو آج کے بعد پورے ایران میں فقہ جعفریہ کا جو ہے وہ نفاذ کر دے، اس شیعت کو پورے ایران میں پھیلا دے۔ تو جس سے یہ بھی اکثر کہا جاتا ہے کہ ایران میں جو شیعت پھیلی ہے وہ علامہ حلی کی بدولت ہی پھیلی ہے، کیونکہ انہوں نے اس بادشاہ سے یہ ریکویسٹ کی تھی کہ فقہ جعفریہ کا نفاذ ایران میں کر دیا جائے۔
جائے۔ اور دیکھا آپ نے ماشاءاللہ کس قدر ان کا یہ علم اور ان کی معرفت تھی کہ انہوں نے کس طرح ایک بہت ہی ایک الجھا ہوا مسئلہ 1 منٹ میں حل کر دیا اور باقی سارے مسئلوں کو ریجیکٹ کر دیا۔ شاید ان کی یہی ایک وجہ تھی کہ جس سے مولا نے ان کو اپنے جوار میں جگہ دی، اور کس قدر ان کی خوش قسمتی ہے کہ یہ ان کی قبر جو ہے مقدس اردبیلی، اور ان کی قبر جو ہے وہ مولا کی قبر کے بالکل پاس ہے، اور یہ ان کی بہت زیادہ خوش قسمتی ہے۔ ہم بھی دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالی ہمیں بھی ایسا ہی مقام عطا فرمائے، مولا کے جوار میں جگہ دے، دنیا میں بھی آخرت میں بھی۔ چلیے اب مجھے دیجیے اس خوبصورت واقعے کے ساتھ، معلومات کے ساتھ۔ انشاءاللہ مجھے آپ کو میرا آج کا ولاگ بھی اچھا لگا ہوگا، مجھے کمنٹ میں ضرور بتائیے گا، چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا، اور انشاءاللہ اب آپ سے نیکسٹ ولاگ میں ملاقات ہوگی۔ تب تک مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔